Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa amma ba'd. Muhtaram nazirin ikram, Aasmaan dars Quran ke andar 17ve paare ka teesra ruku hai jiske andar 12 ayatein hain. Surah Anbiya surah number 21 mein ayat number 30 se ayat number 41 tak. A'udhu billahi minash shaitani rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Awalam yaral ladina kafaru anna as-samawati wal arda kanat ratqan fa fataqnahuma waj'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. کیا کافروں نے انکار کرنے والوں نے غور نہیں کیا کہ آسمان اور زمین ایک دوسرے سے ملے ہوئے تھے تو ہم نے دونوں کو ایک دوسرے سے الگ کر دیا اور ہر چیز کو ہم نے پانی سے پیدا کیا ہے کیا وہ لوگ پھر بھی ایمان نہیں لائیں گے وجعلنا فی الارض رواسی ان تمید بهم وجعلنا فیها فجاجا سبل لعلهم يهتدون اور ہم نے زمین میں جمے ہوئے پہاڑ گاڑ دیے تاکہ وہ لوگوں کو لے کر ہلنے نہ پائے اور اس میں ہم نے چوڑے چوڑے راستے بنائے تاکہ لوگ اپنی منزل تک پہنچ جائیں وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون اور ہم نے آسمان کو ایک محفوظ چھت بنا دیا ہے پھر بھی یہ لوگ اس کائنات کی نشانیوں سے منہ موڑے ہوئے ہیں وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون اور اسی اللہ نے رات اور دن اور سورج اور چاند کو پیدا کیا ہے یہ سب اپنے اپنے مدار یعنی دائرے میں تیر رہے ہیں وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افئن مت فهم الخالدون اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے پہلے بھی ہم نے کسی انسان کو ہمیشہ کی زندگی نہیں دی اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مر جائیں تو کیا وہ لوگ ہمیشہ زندہ رہیں گے کل نفس ذائقۃ الموت ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ وإلینا ترجعون ہر جان یعنی نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور ہم تو تمہیں اچھے اور برے حالات دونوں طرح سے آزماتے ہیں اور تم سب کو ہمارے پاس ہی لوٹ کر آنا ہے وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا احاذ الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون اور جب کافر یعنی انکار کرنے والے آپ کو دیکھتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں کیا یہی وہ شخص ہے جو تمہارے معبودوں کا ذکر برائی سے کرتا ہے حقیقت یہ نہیں بلکہ وہ کافر لوگ خود ہی رحمان کی یاد سے انکار کیے بیٹھے ہیں خلق الانسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون انسان جلد باز پیدا کیا گیا ہے میں تم لوگوں کو جلد ہی اپنی نشانیاں دکھاؤں گا تو تم جلدی نہ کرو وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ اور انکار کرنے والے مسلمانوں سے کہتے ہیں اگر تم سچے ہو تو یہ عذاب کا وعدہ کب پورا ہوگا لَوْ يَعْلَمُ الَّذِينَ كَفَرُوا حِينَ لَا يَكُفُّونَ عَنْ وُجُوهِهِمُ النَّارَ وَلَا عَنْ ظُهُورِهِمْ وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ کاش یہ کافر یعنی انکار کرنے والے یہ جان لیتے اس وقت وہ آگ کو نہ اپنے چہروں سے دور کر سکیں گے اور نہ اپنی پیٹھوں سے جہنم کی آگ کو ہٹا سکیں گے اور نہ ان کی مدد کی جائے گی بلتاتہم بغتتن فتبہتہم فلا یستطیعون ردہا ولا ہم ینغرون بلکہ وہ آگ اچانک ان کے پاس آ جائے گی اور انہیں حیرت میں ڈال دے گی تو وہ اسے ٹال نہیں سکیں گے اور نہ انہیں چھوٹ دی جائے گی وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کا مذاق اڑایا گیا تھا تو ان مذاق اڑانے والوں کو اسی عذاب نے آ گھیرا جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے ناظرین کرام آسمان درس قرآن کے اندر آج 17ویں پارے کا تیسرا رکوع ہے جس کے اندر 12 آیتیں ہیں سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 میں آیت نمبر 30 سے آیت نمبر 41 تک آیت نمبر 30 پر غور کیجیے اس کے اندر بگ بینگ تھیوری ہے یعنی آسمان و زمین ملے ہوئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے دونوں کو الگ کر دیا ہے اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناهما پھر آگے ہے اسی میں وجعلنا من الماء کل شیء حی ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے پانی سے پیدا کیا ہے تو جل ہی جیون ہے جل ہے تو کل ہے ایک بند زندگی کے لیے اس کی بڑی اہمیت ہے یا پھر اس کو یہ کہہ سکتے کہ اللہ تعالیٰ نے پانی کو کس طریقے سے جمع کر کے رکھا ہے اور پانی ہی سے لوگوں کو زندگی ملتی ہے یا اگر اس سے مراد نطفہ لیا جائے آدمی کی بنی لی جائے وہ جو گندا پانی لیا جائے تو ہر زندہ چیز کے لیے ضروری ہے کہ اسی کی وہ پانی کی وجہ سے وہ چیز بھی آدمی سے نکلے تو ہر چیز پانی سے ہے اور پانی سے زندہ ہے پھر آگے بیان کیا گیا اور خاص طور پر اس رکوع میں بیان کیا گیا آسمان زمین پہاڑ راستے دن رات سورج چاند ستارے یہ سب اللہ کی نشانیوں میں سے ہے آگے یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ پہاڑ کو ہم نے گاڑ دیا ہے وجعلنا فی الارض رواسی ان تمید بهم ہم نے زمین کے اندر پہاڑ کو گاڑ دیا ہے تاکہ وہ لوگوں کو لے کر ہلے نہیں دوسری جگہ پہ ہے سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 15 وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ اور اسی اللہ نے زمین میں پہاڑ کو گاڑ دیا ہے تاکہ وہ تمہیں لے کر ہلے نہیں یہ پہاڑ جو ہمیں اور آپ کو نظر آ رہا ہے تو جتنا اوپر نظر آ رہا ہے سیم اتنا نیچے زمین کے اندر ہے جس طریقے سے کیل کو ٹھوکتے ہیں تو آدھی کیل اندر تلی جاتی ہے آدھی کیل باہر رہتی ہے تو اسی طریقے سے زمین کے اندر پہاڑ جو ہے وہ ٹھوک دیا گیا ہے گاڑ دیا گیا ہے دن رات سورج چاند ستارے سب کے بارے میں ذکر ہے کل فی فلک یسبحون
آیت نمبر 33 میں ہے کہ ہر ایک اپنے اپنے دائرے میں اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں. اس کے بعد یہ ہے کسی انسان کے لیے ہمیشگی نہیں ہے, کوئی انسان ایسا نہیں جو دنیا میں ہمیشہ ہمیشہ رہے. جی نے جو بھی آیا ہے وہ جانے کے لیے آیا ہے. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افئن مت فهم الخالدون, ہم نے آپ سے پہلے کسی بھی انسان کے لیے ہمیشگی نہیں رکھی ہے تو کیا آپ مر جائیں گے تو وہ لوگ ہمیشہ رہیں گے. اس کے بعد آیت نمبر 35 میں کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے, یعنی اسے مرنا ہے. پورے قرآن مجید میں لگ بھگ 3 جگہ پہ ایسی آیتیں آئی ہے. سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185, سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 35, سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29 آیت نمبر 57. پھر اسی طرح یہ بھی ہے وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً, اور اللہ تعالیٰ نے کہا ہم تم کو آزماتے ہیں اچھے اور برے حالات کے ذریعے. تو اچھے اور برے حالات کے ذریعے اللہ آزماتا ہے, کبھی بیماری دے دیتا ہے, کبھی آدمی کو صحت مند بناتا ہے, کبھی دولت دے دیتا ہے, کبھی غریب بناتا ہے. تو یہ نظام اللہ تعالیٰ چلا رہے ہیں. جو شکر کرے گا صبر کرے گا اللہ کی رضا اللہ کی خوشی حاصل کرے گا, جو ناشکری کرے گا اور صبر نہیں کرے گا تو اللہ کا غصہ اس کے اوپر نازل ہوتا ہے. اس لیے حالات جیسے بھی رہے اللہ کا شکر ادا کیجئے, ناشکری نہ کیجئے. آیت نمبر 37 پر غور کیجئے, خلق الانسان من عجل, انسان جلد باز پیدا کیا گیا ہے. آپ دیکھ لیجئے تھوڑی دیر کے لیے صبر نہیں ہو پاتا اور انسان اپنی جان دے دیتا ہے, اس لیے صبر سے کام لیجئے. آیت نمبر 41 ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے, وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے پہلے جتنے رسول آئے سب کا مذاق اڑایا گیا ہے اور جن لوگوں نے مذاق اڑایا تھا عذاب نے اس کو پکڑ لیا, تو آپ بھی صبر سے کام لیجئے. تو ناظرین کرام آج کے درس میں بس اتنا ہی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے پڑھانے سمجھنے سمجھانے قرآن کریم پر عمل کرنے اور قرآن کریم میں تبلیغ کرنے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.